المصطفى. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. یہ تو تمام مسلمانوں کے دل میں یہ آرزو ہوتی ہے کہ اسے جنت ملے، مگر دنیا میں جیتے جی جنت دیکھ لینا یہ بھی کسی نعمت سے کم نہیں. آئیے آج میں آپ کو جنت دیکھنے کا وظیفہ بھی بتا دیتا ہوں. اترگی کی فضائل الاعمال لابن شاہین، صفحہ 14، حدیث نمبر 19، پیارے اقبال علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک نقل کی گئی ہے: من صلی علی فی یوم الف مرت لم یمت حتا یرا مقعدہ من الجنہ. سرکار فرماتے ہیں جس نے 1000 مرتبہ دن بھر میں مجھ پر درود پاک پڑھنے کا معمول بنا لیا، دون دن لائے لم یمت، اس کی زندگی ختم نہیں ہوئی، وہ مرے گا نہیں حتا یرا مقعدہ من الجنہ، جب تک اپنی جنت کا مقام نہ دیکھے. ہم بھی اس حدیث پاک پر عمل کرتے ہوئے پوری 1000 مرتبہ پورے درود پاک کو نہیں پڑھے پر مگر 1 مرتبہ پڑھ کر اس فضیلت کی تحریر کو بوسہ تو دے سکتے ہیں نا. بابا زبان مل کر ایک درود پاک پڑھتے ہیں: اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ. میرا موضوع ہے آج، میں نے جس بات کو اپنا موضوع سخن بنایا ہے وہ ہے صحابہ کا ادب رسول صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا، اللہ تعالیٰ پارہ 26 سورہ فتح آیت نمبر 9 میں ارشاد فرماتا ہے: لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو تین باتیں بیان فرمائی ہیں، تین مقصد بیان فرمائے ہیں: لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ. پھر فرمایا: وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ، مبالغے کے ساتھ خوب تعظیم کرو، پھر خوب توقیر کرو. پھر فرمایا: وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. میں پوچھنا چاہتا ہوں مسلمانوں، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب کی بات یہاں پر آنے کی، اللہ کے حبیب کی بات آنے کی، وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ، حبیب کے حبیب کے ادب کی بات آنے کی. دوستو، تیرے تیسرے اسٹیپ پر بیان کرتا تھا، پہلے ایمان کی بات کرتا، پھر عبادت کی بات کرتا، پھر آخر پھر توقیر و تعظیم کی بات کرتا، مگر نہیں نہیں، بغیر تعظیم مصطفیٰ کے، بغیر تعظیم رسول کے کوئی بات نہیں بن پائی ہے، کوئی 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 کیا کری ہے، کوئی ریاضی ریاض کری ہے. جب تک محبت رسول عبادت والی نہ ہو، کوئی عبادت پر بھولی نہیں ہو. منافقین چیخ چیخ کر گلا بھاگ بھاگ کر روتے تھے آمنا باللہ ورسولہ، مگر خدا پاک نے رب کائنات نے قرآن قرآن میں فتوا ارشاد فرما دیا: وما هم مؤمنین وما هم مؤمنین. یہ مسلمان نہیں ہیں، نماز پڑھا لیتے تھے، تلاوتیں کرتے تھے، آ کر کے بندوں میں ملتے تھے، مگر تب بھی اللہ چلا رہے ہیں وما هم مؤمنین. یہ مسلمان نہیں ہے. تعظیم مصطفیٰ علیہ وسلم ادب رسول نہیں ہے. پتا چلا اگر ادب رسول نہ ہو نماز میں اگر خیال مصطفیٰ نہ ہو وہ نماز قبول نہیں ہوئی. تبھی کسی عاشقِ کعبہ کو کہا ہے: ریاضہ نام ہے تیری گلی میں آنے جانے کا، ریاضہ نام ہے تیری گلی میں آنے جانے کا. ارے تصور میں رہنا عبادت اس کو کہتے ہیں.
اللہ تبارک و تعالی ہمارا 26 سورہ حجرات عطا فرمائے ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. آیت نمبر 3 میں ارشاد فرماتا ہے ان الذین یرفعوا اصواتهم عند رسول اللہ اولئک الذین طغیان اللہ قلوبهم اللہ انعام آیت لهم مغفرۃ واجر عظیم. اللہ تعالیٰ پارا بھائی سورہ احزاب آیت نمبر 3 میں ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا یؤذن لکم. آگے فرمایا اسی آیت کو دیکھو فاذا طعمتم فانتشروا. اے صحابہ محبوب کے گھر میں دعوت کو جا رہے ہو, محبوب کی مداوت کو بلا رہے ہیں, لیکن ادب خیال رکھیے رب کائنات محبوب کا کتنا ادب رکھ رہا ہے, کتنا پیار کتنا خیال رکھ رہا ہے. صحابہ کو فرما رہا ہے فائزہ ٹائم کو بھی تو فن تو شروع. اے میرے حبیب کے صحابہ جب تم حبیب کے گھر میں دعوت کو جاتے ہو ان سے خیال آیا کرو, جب تم کھا لیا کرو تو واپس آ جایا کرو, گھر سے چلے جایا کرو. ہو سکتا ہے حبیب کو آرام کرنا ہو, ہو سکتا ہے حبیب کو آرام کرنا کچھ کام ہو, کیونکہ حبیب اس بات سے حیات میں آتے ہیں کہ میں منع کرے تو کہیں گھر سے چلے جاؤں گا. تو پتا چلا بتانے کا مقصد یہ ہے, میرے بولنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ دعوت سرکار کی ہے, خلاصہ جا رہے ہیں, حالات حالے صحابہ جا رہے ہیں, مگر ادب سر اللہ تبارک و تعالیٰ بتا رہا ہے, ادب رب کائنات بتا رہا ہے, ادب قرآن بتا رہا ہے. صحابہ محبوب کے بارگاہ میں جاتے رہے ہو, مگر ادب کا پورا خیال رکھنا, ادب کا پورا پورا خیال رکھنا, کہیں ایسا نہ ہو تم بے ادبی کر دو تمہارے اعمال مبارک ہو جائے, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ حجرات آیت نمبر 3 میں یہ بھی ارشاد فرمایا ہے, وَإِن یہ بھی ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی کجاری بعضكم لبعض کجاری قولی بعضكم لبعض قولی بعضكم لبعض وان تعبد اعمالكم وانتم لا تشعرون. اگر تم پیروی کرو گے آواز سے بلند کرو گے تمہارے اعمال برباد ہو جائیں گے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام رام رام کا ادب اتنا ضروری ہے, اللہ تبارک و تعالی نے جگہ پر جگہ تاکید فرمائی ہے. آپ کو ایک حدیث پاک بخاری شریف جلد اول کتاب السنن حدیث پاک ہے, حدیث نمبر 2614. اللہ تبارک و تعالی کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک جگہ یہ امام بخاری کے امام حضرت انس رضی اللہ عنہ سے حدیث پاک روایت کرتے ہیں, پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دراز گوش پر اپنی سواری پر ایک جگہ تشریف لے گئے, تشریف لے جاتے ہیں, سواری سے اترتے ہیں, آپ کا دراز گوش آپ کی سواری پیشاب کر دیتے ہیں, پاس ہی کھڑے منافق کے آدھا عبداللہ بن ابی اپنی چادر کو ناک ناکتا ہے اور کہتا ہے واللہ وقد آذانی ندر الاماری کا خدا کی قسم کتنا بدبودار پیشاب ہے. اللہ اکبر, ایک صحابی برداشت نہ ہو سکا, ایک صحابی سے دیکھایا گیا پانچ سالتے ہیں وہ صحابی حضرت عبداللہ بن رواحہ پانچ سالتے ہیں عبداللہ بن ابی کے سینے میں ہاتھ مارتے ہیں اور کہتا ہے کہتے ہیں واللہ لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبدیا بیا تم لوگ پڑھے ہو گا علماء اللہ فرماتے ہیں واللہ لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبدیا بیا یہ حبیب کا خدا کی قسم میرے حبیب کا جو دراز گوش ہے وہ تو تیرے تجھ سے بھی بہت زیادہ لاکھ ہے, میں کہنا چاہ رہا ہوں یہ کوئی اور دوسری شخصیت نہیں ہے, یہ صحابہ ہیں جن کے بارے میں قرآن کہہ رہا ہے اولائک ہم الراشدون, حدیث کہہ رہی ہے حدیث میں آیا ہے اصحابی کا نجوم بیائی میری نظر میں کبھی تو مگر دیکھیے عمل کیسے ہیں صحابی کے آقا کے سوالی کے حضور اللہ کے سوالی کے پیشاب میں جلا جلا کر رہے ہیں قربان جائے سرکار کی طرح لگتا ہے یہ وہ صحابہ ہیں. کتاب الشروط باب الشروط فی الجہاد عروة بن مسعود سورہ حجرات کے ایک معنی آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم حدیبیہ کے مقام پر تشریف فرما ہے, آپ کے پاس مغیرہ بن شعبہ بھی کھڑے ہیں, تیز ہوا کی باعث اپنے چہرے پر نقاب ڈالے ہوئے ہیں. عروة بن مسعود مشرکین مکہ کی جانب سے صلح کے لیے آتے ہیں, آقا کی بارگاہ میں آ کے بیٹھ جاتے ہیں, کہتے ہیں اے محمد کیا تم اپنے لوگوں سے جنگ کرنے کے لیے آئے ہو, کیا اے محمد کیا تم اپنے قبیلے سے قتل و غارت گری کرنے کے لیے آئے ہو. آقا کہا فرماتے ہیں عروة کیا تجھے نہیں دکھتا کہ ہم احرام میں آئے ہوئے ہیں, کیا تجھے نہیں دکھتا ہم عمرہ کرنے آئے ہوئے ہیں, اے عروة اگر ہم جنگ کرنے آئے ہوتے تو تلوار پیل بھالے کے ساتھ آئے ہوتے, ہم جنگ کرنے نہیں بلکہ خانہ خدا کا طواف کرنے آئے. عروة بن مسعود
अपना अर्जा पेश कर रहे हैं बात मनवाने के लिए, अपना हाथ बार बार हुजूर के बाल मुबारक पर, हुजूर के रेश मुबारक पर, दाढ़ी मुबारक पर लगाना चाहते हैं। पीछे खड़े एक सहाबी जिनका नाम और मुगीरा बिन शोबा है, ये चीज देख नहीं पाते, एक मुशरिक मेरे आका को अपना हाथ लगा रहा है, अल्लाह को देखा ना गया। जैसे उमर बिन मसूद आका कायनात को हाथ लगाना चाहते हैं, रेश मुबारक पर हाथ लगाना चाहते हैं, और वह बिन मसूद और उमर बिन मसूद जैसे ही हाथ लगाया, पीछे से एक सहाबी ने वो नेजा भोंका और कहा हाथ पीछे कर, उमर बिन मसूद हाथ पीछे कर लेते हैं। दूसरी मर्तबा बात मनवाने के लिए उमर बिन मसूद फिर अपना हाथ सरकार की दाढ़ी मुबारक पर लगाना चाहते हैं, पीछे से किसी ने छुरा भोंका और कहा हाथ पीछे कर लेते हैं। तीसरे मर्तबा प्यारे सलाम के रोश मुबारक पर उमर बिन मसूद अपना हाथ लगाना चाहते हैं, मुगीरा बिन शोबा फिर पीछे से वो नेजा भोंकते हैं और कहते हैं हाथ पीछे कर। तीसरे मर्तबे के बाद उमर बिन मसूद खड़े हो जाते हैं, पीछे देखते कितना सख्त लेजा है, कितना सख्त है कि मुझे लेजा भोंक रहा है, लेजा सुभा रहा है, इतना गहरा था। हजरत मुअज्जम बिन मुगीरा बिन शोबा कहते हैं बादशाह से यहां पर सिर्फ लेजा भोंकने की नहीं है, बादशाह तुम आप मुशरिक है और ये आका कायनात है, मुझ पर इनका अदब फर्ज है, मैं इनको गुलामी में आ चुका हूँ, इन पर गुलामी इनकी गुलामी में आ चुका हूँ, उसी गुलामी का हक अदा कर रहा हूँ। इतना कहने के बाद मुगीरा बिन शोबा अपने नकाब अपने चेहरे से नकाब हटा देते हैं, चेहरे से नकाब हटाना था ईमान भी है, मैं इनको ईमान ला चुका हूँ, मुझ पर इनका अदब फर्ज है और तो मुशरिक है, अगर मैं अदब ना करूँ या मैं देखा यही नहीं, उमर बिन मसूद अपने हबीब अलैहिस्सलाम से उमर बिन मसूद सहाबे किराम से इतना मुतासिर होते हैं, मक्के वालों का हाल हाल बयान कर रहे हैं, मक्के वालों का सहाबा का आदर बना रहे हैं, क्या बता रहे हैं, कहते हैं अगर मोहम्मद अरबी अगर कुछ पूछते हैं फरमा वो अरबी अल्फाज है वल्लाह इन तनखम अलखाबत इल्ला बिल्लाह फी कबीर जुलम मिनहुम, ऐ मक्के वालों अगर मोहम्मद अरबी कुछ मुझसे निकालते हैं कुछ पूछते हैं तो जमीन में कूड़े में नहीं गिरता, जमीन में नहीं गिरता इल्ला वकाती कबीर जुलम मिनहुम, वो किसी ना किसी सहाबी के हाथ में गिरता है, वो करता क्या है फदलका बिहा वजहु वजहु, वो सहाबी उस भूख को अपने चेहरे पर अपने जिस्म पर मल लेता है, और मोहम्मद अरबी के सहाबा के अदब का बयान करते हुए उमर बिन मसूद आगे कहते हैं वइजा अमरहु इक्तदरु अमरहु, अगर मोहम्मद अरबी उन्हें कोई हुक्म देते हैं तो उसको उनसे जल्दी बचा लाते हैं, बचा लाने में सब कर ले जाते हैं, वइजा तबका कादू यक्तनु अहदा, अरे ऐ मक्के वालों मोहम्मद अरबी के दीवाने ऐसे हैं कि जब मोहम्मद अरबी वुजू करते हैं तो कादू यक्तनु अहदा भी, तो उनके वुजू के पानी को पाने के लिए ऐसे कोशिश करते हैं, ऐसे जद्दोजहद करते हैं, गोया कि मेरे तरफ गाने को डालेंगे, अल्लाह अल्लाह वइजा तकल्लमु वइजा तकल्लम खफदू खफदू अस्वातुहुम इंदहु, और मोहम्मद अरबी के दीवाने जब मोहम्मद अरबी के सामने बातें करते हैं खफतु अस्वातुहुम उनकी आवाजें नीची रहती हैं, वमा युदूरा इलाही नजरा तादीब अल्लाहु, ऐ मक्का वालों उनके मोहम्मद अरबी के सहाबा ये तादीब की वजह से उनके तरफ निगाहें नहीं उठाते, तादीब की वजह से अदब की वजह से उनके तरफ निगाहें नहीं उठाते, जजाक अल्लाह खैर माशाल्लाह अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह माशाल्लाह मस्जिद फसीद अल्लाह ताला मस्जिद बरकत अता फरमाए जी माशाल्लाह। अब हमारे